السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تمام احباب ایک مرتبہ بآواز بلند درود پاک کی تلاوت فرمائیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ختم نبوت کے حوالے سے ایک نظر پیش کرتا ہوں. پہچان کا مسئلہ ہے, پہچان کا مسئلہ ہے, یہ جان کا مسئلہ ہے. پہچان کا مسئلہ ہے, یہ جان کا مسئلہ ہے. ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے, ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے. پہچان کا مسئلہ ہے, ایمان کا مسئلہ ہے. ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے. اور یہ فیصلہ ہے پکا, منکر ہے اس کا کافر کہیں بے شک. یہ فیصلہ ہے پکا, منکر ہے اس کا کافر. یہ فیصلہ ہے پکا, منکر ہے اس کا فرمان کا مسئلہ ہے. ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے. پہچان کا مسئلہ ہے, یہ جان کا مسئلہ ہے. ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے. اور ہم جان فدا کر دیں گے پیارے آقا کی خاطر, ہم جان فدا کر دیں گے پیارے آقا کی خاطر, ہم جان فدا کر دیں گے پیارے آقا کی خاطر. ہم ان کو نہ چھوڑیں گے, ہم ان کو نہ چھوڑیں گے جو بھوکتے رہتے ہیں. ختم نبوت اپنے ایمان کا مسئلہ ہے.